السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائیو، آج میں آپ کو ایک ٹیلی نار کی ڈیوائس کی تھوڑی سی انفارمیشن دینا چاہ رہا ہوں. یہ دیکھ لیں، بالکل نیو ڈیوائس ہے جو ابھی 2019 کے آخر پہ ٹیلی نار نے لانچ کی ہے. اس کا ماڈل نمبر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جس کا ماڈل نمبر ہے MF13. اس ڈیوائس کی پیکنگ تو وہی پرانی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس پہ ڈیوائس انہوں نے یہ نیو والی MF30 ڈالی ہوئی ہے، اور اس کی انلاک کا فی الحال کوئی سلوشن اویلیبل نہیں ہے. اس لیے جو حضرات، جو دوست احباب اس ڈیوائس میں صحیح کسی اور نیٹ ورک کی سم استعمال کرنا چاہتے ہیں، اس ڈیوائس کو پرچیز نہ کریں، کیونکہ اس کا فی الحال کوئی انلاکنگ سافٹ ویئر نہیں آیا. اگر آپ نے لے لیا تو آپ اس میں صرف ٹیلی نار کی MBB سم ہی استعمال کر سکتے ہیں، اس لیے تھوڑی سی احتیاط کریں. جیسے اس کا انلاک سافٹ ویئر آئے گا انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گا.